Assalamu alaikum. Welcome back. Today I would like to tell you the brief story of why I converted to Islam. अस्सलामुअलैकुम और मेरे चैनल पर खुश आमदीद। आज मैं आपको अपने इस्लाम कबूल करने की कहानी सुनाती हूँ। मेरा नाम काया ग्रेविटर है और मेरा ताल्लुक़ अमेरिका से है। मैं अगर अपने बचपन की बात करूँ तो मैं वो बच्ची थी जिसको बचपन से बाइबल की कहानियों पर शक था और मैंने कभी भी बाइबल को इस नज़रिए और सोच के साथ नहीं पढ़ा कि ये किताब 100% सच है। मुझे याद है कि जब मैं 6 साल की थी तो मैंने अपनी बाइबल की टीचर से पूछा था कि हम क्रिसमस 25 दिसंबर को ही क्यों मनाते हैं। बाइबल में कहाँ लिखा है कि हज़रत ईसा 25 दिसंबर को पैदा हुए थे? और ट्रिनिटी क्या है? 3 मुख्तलिफ लोग मिलकर एक खुदा कैसे बन गए? ये ट्रिनिटी का तस्वुर हज़रत ईसा की दुनिया से चले जाने के इतने साल बाद क्यों वजूद में आया? हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से दुआएं क्यों मांगते हैं? और जब मैं 14 साल की हुई तो मैंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से दुआएं मांगना छोड़ दी थी और मैं डायरेक्ट अल्लाह से दुआएं मांगती थी। मेरे दिलो दिमाग में जहाँ जहाँ लफ्ज़ जीसस था उसकी जगह लफ्ज़ गॉड ने ले ली थी। बहरहाल इस सब शकूक के बावजूद मैं ईसाईयत पर गहरा एतकाद रखती थी और चर्च की एक्टिविटी में भरपूर हिस्सा लेती थी। हर संडे को बाकायदा चर्च जाने के अलावा हर समर कैंप में भी हिस्सा लेती थी। मैं अपनी स्कूल की छुट्टियां चर्च एक्टिविटीज़ में गुजारती थी और यहाँ अमेरिका में चर्च तमाम यंग टीनेजर्स को मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ के लिए रजिस्टर करता है। मैंने कोई ऐसा इवेंट नहीं छोड़ा जिसमें रजिस्ट्रेशन ना करवाई हो। उसके बाद एक मर्तबा चर्च लीडरशिप प्रोग्राम लॉन्च किया गया और उस प्रोग्राम में चंद ख़ास लोगों को ही ट्रेनिंग के लिए चुना गया। मैं भी उस प्रोग्राम के लिए सिलेक्ट की गई थी। अगरचे वो प्रोग्राम काफ़ी महंगा था और हर कोई उस स्पेशल ट्रेनिंग को अफोर्ड नहीं कर सकता था, मगर मेरे लिए चर्च ने खुसूसी रियायत की थी कि तुम्हारे लिए ये कोर्स फ्री है। ये सारी तफसील बताने का मकसद ये है कि आप लोगों को अंदाज़ा हो सके कि अगरचे मेरे दिल में ईसाईयत के लिए कई शकूक थे, मगर इसके बावजूद मैं चर्च और क्रिश्चियनिटी पर कितना शदीद अमल दरामद करती थी। फिर हाई स्कूल से निकलकर मैं कॉलेज में आ गई। यहाँ कॉलेज में मेरी मुलाकात मुख्तलिफ रंग, नस्ल और कौमियत के लोगों से हुई। मुझे मुख्तलिफ मज़ाहिब और कल्चर्स के लोगों के बारे में जानने का मौका मिला। यहाँ कई इंटरनेशनल स्टूडेंट्स थे। मैं आपको बता दूं कि मैं बहुत ज़्यादा कंजर्वेटिव थी और लड़कों से दोस्तियाँ बहुत कम करती थी। यहाँ मेरे कॉलेज में कई मुसलमान लड़कियाँ थीं जो कि अपने अच्छे अखलाक की वजह से तकरीबन सभी क्लास फेलोज़ को बहुत पसंद थीं। मेरी भी उनसे अच्छी दोस्ती हो गई थी। मैं जब कॉलेज आई थी तो मैं बहुत ही तंग नज़र और बोसीदा ख़यालात की मालिक लड़की थी, मगर अपने क्रिश्चियन होने पर बहुत फ़ख्र करती थी। नॉन क्रिश्चियन लोगों को मैं अपने बराबर नहीं समझती थी, मगर उन लड़कियों की दोस्ती ने जल्द ही मेरे ख़यालात बदल दिए थे। मुझे याद है कि मेरे डैड ने एक मर्तबा फ़ेसबुक पर इस्लाम के ख़िलाफ़ कुछ पोस्ट किया था और मुझे अपने डैड की वो पोस्ट बहुत बुरी लगी थी। मैं जैसे जैसे अपनी मुस्लिम फ्रेंड्स के साथ वक्त गुजारती रही, मेरे जहन में लगी तासुब और तंग नज़री की गरहें खुलती रहीं। इन्हीं लड़कियों में से एक मेरी बहुत अच्छी दोस्त बन गई थी और वो कोई बाहर से आई हुई अरब या पाकिस्तानी नहीं थी, बल्कि वो एक अमेरिकन लड़की थी जिसने ईसाई मज़हब छोड़कर इस्लाम कबूल कर लिया था। उन लोगों से मिलकर मुझे अंदाज़ा हुआ कि दुनिया बहुत बड़ी है और मैं एक छोटे से इलाके नॉर्थ विस्कॉन्सिन में बैठकर जिस एंगल से दुनिया को देख रही थी, मेरा वो एंगल ही गलत था। मैं ईसाईयत के बाद यहूदियत को दूसरा बड़ा मज़हब समझती थी
اور اسلام کو بہت چھوٹا سا کوئی مذہب سمجھتی تھی کہ جو کسی خاص ملک کے چند خاص ہی لوگ اختیار کیے ہوئے ہوں گے۔ بہرحال میری مسلم کنورٹڈ فرینڈ نے مجھے بتایا کہ اسلام بھی اسی خدا کی طرف سے نازل کردہ مذہب ہے جس خدا نے یہودیت اور عیسائیت نازل کی ہے۔ اس طرح میں نے اسلام، عیسائیت اور یہودیت کے درمیان سملیرٹیز پر ریسرچ کرنا شروع کر دی۔ دراصل یہ ریسرچ بھی حادثاتی طور پر ہی شروع ہوئی تھی۔ ہوا یوں کہ میری ایک مسلم عرب فرینڈ نے مجھے حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ سنایا، کس طرح انہوں نے کشتی بنائی اور اس میں انسانوں اور جانوروں کو جمع کیا، پھر طوفان آیا اور سب کچھ تباہ ہو گیا، صرف وہ کشتی اور اس میں سوار لوگ ہی بچے۔ تو میں حیران تھی کہ یہی اسٹوری تو بائبل میں بھی ہے۔ اس طرح مجھے پتہ چلا کہ اسلام، یہودیت اور عیسائیت میں اکثر چیزیں ایک جیسی ہی ہیں، اور میں نے ان چیزوں پر ریسرچ شروع کر دی۔ پھر میں نے آہستہ آہستہ قرآن پڑھنا شروع کر دیا۔ میں 19 سال کی تھی جب میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا۔ اس وقت تک میں آدھی سے زیادہ اس بات کی قائل ہو چکی تھی کہ اسلام ایک سچا مذہب ہے۔ تو ایک دن میں اپنی مسلم کنورٹڈ فرینڈ کے گھر گئی، اور مجھے یاد ہے کہ وہ رمضان کا مہینہ تھا۔ میں نے اسے کہا کہ مجھے قرآن پڑھنا ہے، کیا تم مجھے انگلش ترجمے والا قرآن دے سکتی ہو؟ اس نے کہا کہ ضرور، تم یہ لے جاؤ، اور میں وہ قرآن لے کر گھر آ گئی۔ اس وقت تک بھی میرا اسلام قبول کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ میں صرف معلومات جمع کرنا چاہتی تھی کہ اسلام کیا کہتا ہے۔ رات کو جب میں اپنے بیڈ روم میں قرآن لے کر پڑھنے کے لیے بیٹھی اور میں نے اس کو پہلی مرتبہ اوپن کیا، تو مجھے ایک بہت ہی عجیب سی خوشگوار ہوا کے جھونکے کا احساس ہوا۔ مجھے لگا کہ قرآن سے تازہ ہوا نکل کر ایک دم میرے پھیپھڑوں میں چلی گئی ہے اور میرے دل و دماغ روشن ہو گئے ہیں۔ پھر میں جیسے جیسے قرآن کو پڑھتی گئی میرے اندر روشنی بڑھتی رہی۔ یہ ایسی شاندار فیلنگز تھیں کہ میرا دل ہی نہیں کر رہا تھا کہ میں اس کتاب کو پڑھنا بند کر دوں۔ مجھے ایسا لگا جیسے میرے اندر سے کوئی کہہ رہا تھا، یہ خدا کا سچا کلام ہے، اسے قبول کر لو۔ حالانکہ میں ایک بیپٹسٹ عیسائی تھی اور میرا عقیدہ تھا کہ عیسائیوں کے علاوہ کوئی جنت میں نہیں جائے گا، مگر ایک لمحے کے اندر مجھے احساس ہونے لگا کہ میرے پچھلے سارے عقائد غلط تھے اور سچ یہ تھا جو کہ میرے ہاتھ میں تھا، یعنی قرآن۔ مگر ایسا نہیں ہے کہ جس رات میں نے قرآن پڑھا میں نے اسی رات ہی اسلام قبول کر لیا تھا، کیونکہ میرے لیے اپنا مذہب چھوڑ کر کسی نئے مذہب کو اختیار کرنے کا فیصلہ کرنا کوئی آسان مرحلہ نہیں تھا۔ یہی وجہ تھی کہ مجھے اسلام قبول کرنے کی جرأت و ہمت کرنے میں مزید 6 مہینے لگے۔ اس دوران میری دوست مجھے اپنے اسلام قبول کرنے کی کہانی سناتی رہتی اور کہتی کہ میرے لیے بھی یہ فیصلہ کرنا اتنا آسان نہیں تھا، اور اس نے جب اسلام قبول کر لیا تو اسے احساس ہوا کہ یہ اتنا مشکل مرحلہ بھی نہیں تھا جتنا مشکل کہ وہ تصور کر رہی تھی۔ اسی طرح وہ مجھے کنونس کرتی رہتی اور کہتی رہتی کہ اسلام قبول کر لو، اور میں اسے ٹالتی رہتی، اور میری دوست کہتی کہ ٹھیک ہے، جب تم ذہنی طور سے مکمل تیار ہو جاؤ تو مجھے بتانا۔ آخرکار ایک رات میں قرآن پڑھ رہی تھی کہ میرے دل میں خیال آیا کہ جب میں سب کچھ سچ جان چکی ہوں تو پھر اس سچ کو اختیار کرنے میں کیا حرج ہے، اور شیطان مجھے میرے گھر والوں کے رد عمل کے خوف سے روک رہا ہے۔ حالانکہ میرے پیرنٹس تو کئی ہفتے فون کر کے بھی میری خیریت نہیں پوچھتے، سو انہیں میرے اسلام قبول کرنے سے کیا فرق پڑنے والا ہے۔ اور اگلے ہی دن، یعنی آج سے 3 سال پہلے، میں نے کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کر لیا۔ آج 3 سال گزرنے کے بعد بھی میں نے اپنے پیرنٹس کو نہیں بتایا کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔
اگرچہ میرے اسکارف لینے سے اور قرآن پڑھنے سے ان کو پتہ تو چل گیا ہوگا، مگر باقاعدہ اعلان کر کے ان کو کبھی آگاہ نہیں کیا اور نہ ہی انہوں نے کبھی پوچھا۔ کیونکہ میں اپنی زندگی اپنے طور پر گزار رہی ہوں، اس لیے ان کی زندگیوں پر اس سے کچھ خاص فرق بھی نہیں پڑتا۔ ہاں، البتہ یہ ضرور ہے کہ ان کے دل میں اسلام کی جو نفرت آج سے 3 سال پہلے تھی وہ آج بھی ہے، اور یہی ان کی نفرت مجھے اس بات کا اعلان کرنے سے روکتی ہے۔ البتہ یہ ویڈیو دیکھ کر ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی اب پتہ چل جائے کہ ان کی بیٹی نے وہی مذہب اختیار کر لیا ہے جس سے وہ نفرت کرتے تھے، اور بس یہی میرے اسلام قبول کرنے کی کہانی تھی۔ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔